یہ دوسری عرض یہ ہے حضور، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے وقت میں ہماری جماعت میں ہفت روزہ اخبار الحکم نکلا کرتا تھا جو قیمتی نصائح سے بھرپور ہوتا تھا اور یہ ان کی خواہش کے مطابق شائع ہوتا تھا، کیا اس کا پھر اجرا کیا جا سکتا ہے؟ کیا ضرورت ہے اس کی بجائے بدل جو قرآن و ربا سے نہ قادیان سے نکلتا ہے وہ وہی کام دیتا ہے حضور؟ اگر مطلب ہے کسی اور ملک سے، جرمنی وغیرہ سے؟ نہیں نہیں، کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، اتنے بے شمار اخبار نکل رہے ہیں اب تو قابو نہیں آ سکتے اخبار ہمارے، بہت زیادہ اخبار نکلتے ہیں، بس کرنا چاہیے۔ جزاک اللہ۔